کربلا کی حاضری لگاتے ہیں. اے سبحان اللہ. میرا بادشاہ حسین ہے مولا حسین سید حسین جتنے بھی ہیں سارے بولیں گے نا سبحان اللہ. ضرور بولیں گے. کیوں؟ کیونکہ آل رسول والے ہو گئے نا تو ضرور بولیں گے. اور ابھی تک جتنی آواز سے نہیں بولے نا اتنی آواز سے بولیں گے سبحان اللہ. کیونکہ یہ شعر سائن ان لوگوں کے لیے لکھا ہے جو آل رسول کے لیے دل میں بکس رکھتے ہیں. مجھے تو نظر نہیں آ رہا اس مجمع میں کوئی. سارے آل رسول کے غلام نظر آ رہے ہیں. تو جتنے بھی غلام حاضر ہیں اس محفل میں بلند آواز سے کہیں گے سبحان اللہ. سائن نے لکھا ابھی نہیں سنو. پتا چلے
जाकी नायक वाला पता चले गले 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 चले चले जो पहले बोले थे ना उसी आवाज से ज्यादा आवाज चाहिए बुलंद आवाज से फिर से दोबारा पढ़ रहा हूँ حسين حق